تو قسط نمبر 8 میں سین جو ہے واپس پادری کے اوپر آتا ہے. کشیش مشغول نوشتن بود اور اس پادری کے سامنے نہج البلاغہ کھلا ہوا ہے، میز پر رکھا ہوا ہے. و او نیم تناش را جلو دادا و از روی کتاب می نوشت. سرش را بلند کرد. نوه‌اش آنوشا روبرویش ایستاده بود. اس کا پوتا سامنے کڑے آنوشا و صدایش میزد. از بالای عینک که تا نوک دماغش بیرون آمده بود، پایین آمده بود، نگاهی به او انداخت و به چشمهایش زل زد. آنوشا لبخند زد، دست تکان داد و گردنش را کج کرد تا بلکه پدر بزرگ که مثل عروسکی بزرگ جلوش نشسته بود و تکان نمیخورد حرفی بزند و یا اینطور خیره نگاهش نکند. آنوشا با کف دست روی لبه میز زد و گفت بابا بزرگ مجھے دیکھیں آپ. وہ بابا اتنا مشغول ہے کہ اس کو نظر بھی نہیں آ رہا ہے اس کا نواسہ سامنے کب سے کھڑا ہے. کشیش به خود آمد. نخست دردی در گردن و کتفهایش احساس کرد. عینکش را برداشت و کمر را راست کرد و انگشتان دستها و کتفهایش را فشرد. آنوشا پرسید گردنتان درد میکند بابا بزرگ؟ گردن می درد ہو رہی ہے؟ کشیش که انگار تازه متوجه حضور او شده باشد لبخند زد و گفت تو کی آمدی آنوشا جان؟ کب آئے تم؟ آنوشا گفت شما داشتید می نوشتید که من آمدم. هرچی صدایتان زدم نشنیدید. آپ لکھتے رہے میں بولتا رہا، آپ نے سنا ہی نہیں. کشیش گردنش را به راست و چپ گرداند و گفت حواسم به نوشتن بود، ببخشید که تو را ندیدم. آنوشا روی پاهای او نشست و پرسید شما هم مشق می نویسید بابا بزرگ؟ آپ اپنا ہوم ورک کر رہے ہیں؟ کشیش موهای بور و بلند او را نوازش کرد، فرق سرش را بوسید و گفت بله من هم داشتم مشقهایم را می نوشتم. تو چی؟ تو مشقهایت را نوشته ای؟ آپ نے ہوم ورک مکمل کر لیا؟ آنوشا سرش را بلند کرد و ناباورانه پرسید یعنی شما هم به مدرسه می روید؟ آپ اسکول جاتے ہو؟ کشیش گفت ما بزرگترها هم توی یک مدرسه خیلی بزرگ درس میخوانیم و تکالیفمان را می نویسیم. ہم اپنے ہوم ورک کرتے ہیں. اگر ما درس نخوانیم و مشقهایمان را ننویسیم مثل آدمهای کور هیچ جا را نمی بینیم. ہمیں بھی کچھ نظر نہیں آئے گا. آنوشا با تعجب نگاهش کرد. کشیش لبخند زد و گونه‌هایش را بوسید و گفت میدانم که چیزی از حرفایم را نفهمیدی عزیزم. بزرگ که شدی همه چیز را خواهی فهمید. بڑے ہو جاؤ گے سمجھ میں آ جائے گا. سرگئی وارد اتاق شد و رو به آنوشا گفت تو اینجا چی کار میکنی آنوشا؟ مگر نگفته بودم مزاحم کارهای پدر بزرگ نشوی؟ دادا کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، چلو. آنوشا از روی پاهای کشیش پایین آمد. کشیش گفت نه سرگئی، آنوشا همین الان آمده بود پیش من. تازه من توی زنگ تفریح بودم، میرا بریک ٹائم ہو گیا تھا. اب خواہ ڈسٹرب کر رہے ہیں ہم لوگوں کو. بعد به آنوشا نگاه کرد و پرسید مگر نه آنوشا مدرسه بزرگترها هم زنگ تفریح دارد. بڑوں کے اسکول میں بھی بریک ٹائم ہوتا ہے. سرگئی گفت برو پیش مادرت آنوشا، شام که آماده شد بگو تا ما هم بیاییم. چلو امی کے پاس اور ڈنر ریڈی ہو جائے تو ہمیں بتا دینا. آنوشا که از اتاق بیرون رفت کشیش پرسید مگر الان ساعت چند است؟ سرگئی به ساعت مچیش نگاه کرد و گفت ساعت دقیقا 9 شب است. لابد آنقدر سرت به این کتاب گرم شده که متوجه ساعت نشده ای. بہت زیادہ کھو گئے ہیں آپ اس میں کام میں. ہاں رات کے 9 بج رہے ہیں بابا. سپس به کتاب و اوراق روی میز اشاره کرد و پرسید این کتاب چیست که از رویش می نویسی؟ کس کتاب میں سے آپ نقل کر رہے ہیں؟ کشیش کتاب را به دست گرفت، جلدش را به سرگئی نشان داد و گفت نهج البلاغه. سخنان و نامه‌های علی. کتاب بسیار عجیبی است، پر از مضامین بکر و راهگشا. ایسے مضامین، ایسے چیپٹر، ایسے آئیڈیاز ہیں کہ راستے کھولے آپ کے لیے، آپ کے دماغ کھول کے رکھ دے. سرگئی گفت لابد با من توصیه میکنی آن را بخوانم؟ مطلب اتنا اچھا ہے تو میں بھی پڑھ لوں؟ کشیش گفت حتما
کاری که پدرت باید در جوانی می کرد، های های های، مثل جورج جرداق که می گفت از 12 سالگی مطالعه نهج البلاغه را شروع کرده و هنوز هم ادامه دارد. علی شخصیتی است مثل اقیانوس، سمندر ہے سمندر. هرچی در عمق آن شنا کنی شگفتی هایش آشکارتر می شود. جتنی گہرائی میں جائیں گے آپ کو حیرت انگیز سننے کو اور دیکھنے کو ملیں گی چیزیں. سرگئی روی کاناپا نشست و پرسید اگر چنین است که شما میگویید، اگر ایسی کوی بات ہے، پس چرا برخی کشورهای مسلمان که علی امام آنهاست عقب ماندند؟ اگر علی ایسی ہستی ہے تو بہت سے ملک ہے جو علی کے ماننے والے ہیں، وہ کیوں اس طرح حالت زار میں پڑے ہوئے ہیں؟ کشیش گفت ملت‌ها و دولت‌های اسلامی مانند کسانی هستند که گنج گرانبهایشان را دفن کرده‌اند. انہوں نے اپنے خزانے دفن کر دیے یا اساساً از آن خبر ندارند. گمان میکنم آنها هم علی را نمیشناسند. من هنگام مطالعه این کتاب و چند کتاب دیگر به همین مسئله فکر میکردم. در آن دوران علی خلیفه مسلمانان بود و مردی هم به نام معاویه خود را خلیفه مسلمانان نامیده بود. هر دوی اینها داعیه حکومت اسلامی داشتند، اما علی کجا و معاویه کجا؟ فکر کنم بیشتر رهبران کشورهای اسلامی حکومتشان از جنس حکومت معاویه باشد. نه علی. اگر حاکمی از حاکمان مسلمان یک بار نهج البلاغه را با دقت میخواند و به آن عمل میکرد، امروز روزگارشان این نبود که هست، کچھ اور ہو جاتے. انہوں نے اپنی کتاب ہی نہیں پڑھی، اپنے مولا کی کتاب کو کھولا ہی نہیں. سرگئی لبخند زد و گفت ما باید کم کم مراسم مسلمان شدن شما را فراہم کنیم پدر. لگتا ہے آپ بھی تشریف لے جا رہے ہیں اس گروپ میں، تو آپ تیاری پکڑیں ہم لوگ. کشیش گفت ادیان الهی شکل قالب و پوسته روح الهی است. مغز و درون آن یکی است. اگر به ذات و جوهر الهی دین نباشد، میخواهد روحانی مسلمان باشد یا کشیش مسیحی، به یک اندازه از مسیر خدا جدا شده است. جب دین نہیں تھا تو چاہے وہ کسی بھی فارم میں ہو کوئی فرق نہیں پڑتا. در زمان علی دشمنانش و آنهایی که با او می جنگیدند از حافظان و مبلغان قرآن و اسلام بودند. سارے تبلیغی حافظ قرآن تھے جو علی سے لڑے و در عبادت و زهد و تقوا چنان بودند که زانوهایشان بر اثر سجده پینه بسته بودند. آنها به نام همان اللهی به علی می جنگیدند که علی به نام همان الله می خواست هدایتشون کند. سرگئی به کاغذهای روی میز اشاره کرد و پرسید ظاهراً مشغول یادداشت برداشتن از نهج البلاغه بودید، آپ نے کچھ اسی کتاب میں سے نوٹ لیا ہے کچھ؟ کشیش پاسخ داد پدر کارپیانس را که میشناسی، همان کشیشی که هنگام ترک بیروت کلیسایم را سپردم به او. میں جب یہاں ہوتا تھا بیروت میں تو میں نے اپنا کلیسا جس کے ہاتھ حوالے کیا تھا اس کی بات کر رہا ہوں. یاد ہے تم کو فادر کارپیانس؟ دیروز رفته بودم دیدنش. از من قول گرفت برای تجدید دیدار و ملاقات با مؤمنان فردا عصر به کلیسا بروم و موعظه کنم. من هم پذیرفتم. مجھے اسپیشل دعوت کیا کہ آپ اتنے سالوں کے بعد ماسکو سے واپس بیروت آ رہے ہیں، کلیسا تو آپ کا ہے، ہم تو رکھوالے ہیں، تو آپ کل آ جائیں اور ایک خطاب کریں کلیسا میں. سرگئی پرسید و حالا دارید برای موعظه تان از نهج البلاغه یادداشت برمی‌دارید. اب یہاں سے وہاں کچھ پڑھنا چاہیں گے؟ کشیش گفت بله. علی درباره دنیا و آخرت و آیین زندگی مطالبی دارد که بیان آنها مرا از سخنرانی‌های کلیشه‌ای و تکراری نجات می‌دهد. ایسی باتیں ہیں کہ میں نے زندگی میں پورے اپنے جتنا بھی میں پادری کا رول ادا کیا ہے، میں نے ایسا خطاب نہیں کیا ہے. میں نے میخواهم این بار از زبان علی با مردم صحبت کنم.
سرگئی با تعجب پرسید و به آنها میگویی که این سخنان علی است؟ پھر آپ ان کو بتائیں گے کہ کس کے کلام ہے؟ کشیش پاسخ داد با خودم فکر میکنم چه عیبی دارد اگر مردم بدانند آنچه شنیده اند سخنان علی است. تو جو آپ سن رہے ہیں اس کا آتر کا نام ہے. سرگئی گفت ولی پدر این کار به نوع تبلیغ دین اسلام است. آپ کلیسا میں اسلام کی تبلیغ کرنے جائیں گے؟ کشیش تبسم کرد و گفت نه سرگئی، این کار تبلیغ نیست، در واقع آرام کردن دل هاست، کلامی که به مردم آرامش خواهد داد. ان کو اطمینان دلانا ہے. اس کلام میں بہت اطمینان ہے، تسلی ہے. سرگئی گفت برای من خیلی عجیب است پدر، شما با خواندن این کتابها از گذشته هایتان فاصله گرفته اید. تا آنجا که یادم است هیچ وقت با هیچ مسلمانی دوستی و مراوده نداشته اید. حالا می خواهید سخنان امام مسلمانان را مثل سخنان عیسی مسیح در کلیسا بخوانید؟ آپ نے تو کبھی اسلام کا کوئی لین دین ہی نہیں رہا آپ کا. اب آپ اچانک جائیں گے عیسی کے کلام کے پہلو میں آپ علی کا کلام پڑھو گے. کشیش گفت آنچه من فهمیدم این است که علی شخصیتی است که در یک دین نمی گنجد. آپ اس کو لیمٹ نہیں کر سکتے. او به یک دین تعلق ندارد. سپس کتاب نهج البلاغه را به دست گرفت و گفت فرازی از این کتاب را در نظر گرفته بودم که بخوانی. میں نے کچھ نوٹ کیا ہے وہ تم پڑھ لو. اما میدانم سرت شلوغ است و فرصت نخواهی کرد، پس تا وقت شام میخواهم این قسمت را برایت بخوانم. میں چاہتا ہوں ایک میں نے نوٹ کیا ہے وہ چاہتا ہوں تو پڑھ لے میرا بیٹا، لیکن تیرے پاس ٹائم نہیں ہے. تو ایسا کرتے ہیں کھانا کے بعد میں تیرے کو پڑھ کے سناتا ہوں. چلو کھانا کھاتے ہیں. بعد لبخند زد و به سرگئی نگاه کرد و ادامه داد. درست مثل آن شبهایی که موقع خواب برایت کتاب می‌خواندم جب تم چھوٹے تھے اور میں تیرے لیے پڑھتا تھا. البته این بار نه برای خواب بلکہ برای بیداریت می‌خوانم. تجھے سلانے کے لیے نہیں، یہ کتاب میں تیرے کو جگانے کے لیے پڑھوں گا. کتاب را باز کرد، عینکش را به چشم زد، گفت این نامه‌ای است که علی برای پسرش حسن می‌نویسد. نامه‌ای که 14 قرن پیش نوشته شده است، زمانی که اغلب انسان‌ها با وحشیگری زندگی می‌کردند. ببین این مرد با فرزندش چگونه و از چه سخن میگوید. اور وہ سخن پڑھ کے ہم اس کو آج کے اس داستان کے حصے کو اختتام تک مغرب کرواتے ہیں. اب یہ وہ حصہ ہے جب مولا علی جو ہے وہ امام حسن سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ پسرم همانا تو را به ترس از خدا سفارش میکنم. فرسٹ پوائنٹ تقوا، کہ پیوسته در فرمان او باشی. تقوا کا مطلب ہے کہ اس کے آرڈر فالو کرو. و دولت و دلت را با یاد خدا زندہ کنی. جب افسردہ ہو جاؤ، پژمردہ ہو جاؤ تو اس کی یاد کر کے زندہ کرو، وائبریشن کو واپس لفٹ دو. و به ریسمان او چنگ زنی، عروة الوثقی، جو ٹوٹے گا ہی نہیں. چه وسیله مطمئن تر از رابطه تو با خداست. ڈیوائن کنیکشن سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اگر سر رشتے آن را در دست گیری، لیکن پکڑو ضرور اپنی طرف سے. دلت را با اندرز نیکو زندہ کن، اچھی نصیحتوں کے ساتھ اپنے دل کو تازہ کرو. ہوائے نفس را با بے اعتنائی به حرام بمیران. جو حرام ہے نا، بولو یار اس کو مجھے نہیں، لفٹ نہیں دینا ہے، اس کو اگنور کرو. اس سے آہستہ آہستہ تمہارا نفس مر جائے گا. جان را با یقین نیرومند کن، اسپرٹ کو سرٹنٹی کے ساتھ مضبوط کرو. و با نور حکمت روشنائی بخش و با یاد مرگ آرام گردان. جان کو یقین کے ساتھ طاقتور بناؤ، نور حکمت کے ساتھ روشنائی ڈالو اس پہ، اور یاد مرگ کے ساتھ اس کو آرام کرو. زیادہ بلبلخ کیا نا اس کو، بولو بھائی انا للہ، اوکے آئی ایم فائن. پس جایگاه آینده را آباد کن، آخرت را به دنیا مفروش و آنچه نمیدانی مگو. مگر آنچه بر تو لازم نیست بر زبان نیاور.
و در جاده‌ای که از گمراهی آن میترسی قدم مگذار. شک که یار میجی گڑبڑ نکرم دم زیرا. Don't go there. زیرا خودداری ہنگام سرگردانی و گمراہی بہتر از سقوط در تباہی است. تھوڑا سرگردان ہو جاؤ گے لیکن کم از کم تم نے غلط راستے تو نہیں اختیار کیا. در راہ خدا ان گناہ کے شائستہ است تلاش کن. کیا ڈیوائن کنیکشن کو کیسے مینٹین رکھتے ہیں، اس کا شائستگی کو مد نظر رکھو. و ہرگز سرزنش ملامتگران تو را از تلاش در راہ خدا باز نہ دارا. جو مذاق اڑاتے ہیں تمہاری بےعزتی کرتے ہیں، ہنستے ہیں تم پر، تم اپنا ڈیوائن کنیکشن کو ڈسٹرب مت کرو. شناخت خود را در دین بکمال برسان. دھرم کو صحیح طور پر پہچانو، کمال تک پہنچاؤ. خود را برائے استقامت در برابر مشکلات عادت دے. کہ ابھی کون سے پرابلم آ رہا ہے، اللہ پکڑو. فیلڈنگ کہ شکیبائی در راہ حق عادتی پسندیدہ است. حق بات پہ کڑے رہنا، ڈٹے رہنا بہت بڑا پسندیدہ عمل ہے. و در تمام کارها خود را بخدا واگذار. کہ تو وکیل ہے سائیں، جو تیری مرضی کہ بے پناہگاہ مطمئن و نیرومند رسیدہی. و در دعا و اخلاص پروردگارت را بخوان. کال یور پروردگار، اپنے پروردگار کو کہ بخشیدن و محروم کردن در دست اوست. کسی سے بھی مت مانگو، صرف سوائے اس کے، کیونکہ سب اسی کے ہاتھ میں ہے. و فراوان از خدا درخواست خیر و نیکی داشته باش. کوشش کرو کہ خیر کی تمنا کرو، خیر کی. پسرم آنچه نمیدانی نگو، جو نہیں جانتے ہو منہ بند رکھو. آنچه را دوست نداری به تو نسبت دهند درباره دیگران مگو. تم نہیں چاہتے کوئی تمہیں کسی طریقے سے نسبت دے، کچھ لقب تمہارے اوپر عنایت کرے، نہیں چاہتے ہو نا، کسی اوپر مت کرو. بدان کہ خود بزرگ بینی و غرور مخالف راستی و آفت عقل است. در زندگی نهایت تلاش و کوشش را داشته باش، اما در فکر ذخیره سازی برای خود و دیگران نباش. ایکٹیو لائف گزارو، سٹور مت کرو کہ پلاننگ کر رہے ہیں فلانے کے لیے، اولاد کے لیے، نسخوں کے لیے بنا رہا ہوں، کچھ زمین ادھر بھی لیا ہوا ہے. پسرم به یقین بدان که تو به همه آرزوهایت نخواهی رسید. ایک بات کنفرم سمجھ لے کہ ساری خواہشیں فرمائشیں پوری نہیں ہوں گی تمہاری. جو لسٹ تم نے بنایا ہوا ہے اس میں سے آدھے نہیں ہوں گے، شاید یا زیادہ پورے نہیں ہوں گے. شروع ہی سے ذہن میں رکھ لے. و مدت زیادی زندگی نخواهی کرد و به راه کسانی می روی که پیش از تو رفتند. تو کیسے راستے پہ جا رہے ہو جو غائب ہو جاتے ہیں. پس در به دست آوردن دنیا آرام باش و در مصرف آنچه به دست آورده ای نیکو عمل کن. اپنے نفس کو ڈسٹرب مت کرو دنیا کے ساز و سامان کے لیے، اور جو تمہارے پاس ہے اس سے بڑے طریقے سے استعمال کرو اس کو. بدان آخر میں عرض کیا ہے، بدان کے روزی دو قسم است. یکی آن که تو آن را می جویی و دیگری آن که او تو را می جوید. و اگر تو بسوی آن نروی خود بسوی تو خواهد آمد. کچھ رزق جس کے پیچھے تم بھاگتے پھرتے ہو نا، اس کو تم کاؤنٹ کرتے ہو، جو تیرے پیچھے آ کے تمہارے ہاتھ میں آ رہا ہے، تم نے اس کو نہیں. یہ رزق نہیں ہے. یہ داستان جو ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، یہ کہاں سے اٹھ کے آیا ہے؟ یہ ایران سے گیا ہے آسٹریلیا میں، آسٹریلیا سے وہ گھوم کے اس قسطنطنیہ میں، پھر اس طرح آتے آتے وہ ادھر آ کر پائیکوئی مریم آباد میں. یہ رزق نہیں ہے کیا جو ہماری تلاش میں آیا ہے؟ پسرم بدیہا را بتاخیر انداز پوسٹ پون کرو. کچھ بد کرنا چاہتے ہو اس کو ذرا بولو کل کریں گے اس کو. زیرا هر وقت که بخواهی میتوانی آنها را انجام دهی. بدان که روزی دو قسم است، یکی آن که تو آن را میجویی و دیگری آن که او تو را میجوید. و اگر تو به سوی آن نروی خود به سوی تو خواهد آمد.
ایک رزق جس کے پیچھے آپ بھاگتے ہو، ایک وہ جو آپ کے پیچھے بھاگتا ہے اور جب تک آپ کو ڈھونڈ نہ پائے آپ کو چھوڑے گا نہیں. پسرم بدیہارا بتاخیر انداز زیرا ہر وقت کے بخواہی می توانی آنہارا انجام دہی. یہ ایک ٹرینڈ، ایک عادت کہ جتنی بھی بدی ہے اس کو اوائڈ کریں، پوسٹ پون کریں، آہستہ آہستہ اسے جان چھڑائیں. کشیش کتاب را بست و عینکش را برداشت و به سرگی نگاه کرد و گفت خب چطور بود؟ کیسا تھا؟ سرگی گفت خوب بود، شبیه کلام پیامبران که شما در کلیسا موعظه می کنید. یہ تو جتنے بھی زکریا ہے، عیسیٰ ہے، موسیٰ ہے، سلیمان ہے، داؤد ہے، اسی کی ہی باتیں کلیسا میں ہوتی ہیں، تو بالکل اسی وائبریشن کے ہیں. کشیش با سر حرف او را تایید کرد و گفت بله کاملا درست است، بالکل صحیح فرمایا، لیکن ایک فرق ہے کہ علی پیامبر نیست. علی نے نہیں کہا کہ میں پیامبر ہوں، اما تربیت شده دامن پیامبر اسلام است. البته موعظه های علی نکاتی دارد که گاهی سخنان انبیاء الهی را با دقت نظر بیشتری منعکس می کند. ایسا لگتا ہے جیسے انہی انبیاء کے کلام کو ہی وہ کسی اور طریقے سے پیش کر رہے ہیں، مزید شدت کے ساتھ. من عقیده دارم که باید حرفهای کسانی چون علی را به محراب کلیسا ببریم و به گوش مردم برسانیم. میں سمجھتا ہوں کہ علی کے کلام جیسے کلام کو یقیناً گرجا گھر میں، چرچ میں لے جا کے لوگوں کو وعظ و نصیحت کے لیے استعمال کرنا چاہیے. سرگئی پرسید با تعصبات عقیدتی و مذہبی چه میکنید پدر؟ یہ فرقه وارانه ذہنیت کے ساتھ آپ کیا کرو گے؟ توی کلیسا که نمیشود اسم علی را آورد. آپ علی کا نام لینا چاہتے ہیں چرچ میں؟ و موعظه هایش را خواند. سرگئی گفت کشیش گفت میشود اسم علی را نیاورد. چلو نام نہیں لیتے ہیں پھر. کافی است این سخنان و گوش مردم برسد و تأثیر خودش را بگذارد. بس نام لیے بغیر ہم یہ کلام پڑھیں گے. سرگئی از جا بلند شد گفت بہتر است فردا من هم با شما به کلیسا بیایم. میں بھی آتا ہوں آپ کی طرف. میخواهم دوستان قدیمتان را ببینم و موعظه های جدیدتان را بشنوم. آپ کے پرانے دوست احباب کلیسا کے اور نیا کلام جو آپ پیش کر رہے ہیں، میں بھی آؤں گا. کشیش از جا برخاست و گفت حتما بیا. آف کورس آ جاؤ. قرار است این بار از زبان علی موعظه‌ای کنم که مردم از گناه فاصله بگیرند. علی کا ایسا کلام پڑھوں گا جو کہ آپ کو گناہ سے دوری اختیار کرنے پر مجبور کرے. و قلبهایشان به نور حقایق و زندگی روشن شود. حقیقت کے نور سے آشنائی ہوگی لوگوں کو. سرگئی لبخند زد و گفت خیلی هم امیدوار نباش چنین اتفاقی بیفتد پدر. آپ بہت زیادہ خوش نہ ہو. قلبهایی که از جنس سنگ باشند با سالها بارش باران هم نرم نمی شود. حالا برویم که فکر کنم شام آماده باشد. میرے خیال میں کھانا کھانے چلتے ہیں، لیکن آپ بھی زیادہ خوش نہ ہو، کیونکہ ایسے دل جو گناہ کی وجہ سے پتھر کے ہو گئے ہیں، شقی القلب ہو گئے ہیں، جو ظلم کرتے ہیں، جو گناہ کرتے ہیں، جو کہ ضمیر جن کا مر چکا ہوتا ہے، ان کو آپ سالوں بھی بارش کرائیں نا تو وہ پتھر جو ہے وہ حل نہیں ہونے والا. ایسے دل بھی ہیں. سین بدلتا ہے. کلیسای حضرت داوود. کلیسای ارتودکس کوچکی بود در شرق بیروت. نسبت تھی اس کو حضرت داود علیہ السلام کے ساتھ. ایک چھوٹا سا گرجا گھر، اور وہ بھی بیروت کے مشرق میں. دیوارهایش از سنگ مرمر سفید بود و حیات کوچکی داشت که وسط آن حوضی بود با فواره‌های آب که به صورت هلالی به میانه حوض می پاشید. مناره کلیسا باریک و کوتاه بود و تنها بود و تنها 2 متری از سقف گنبد شکل کلیسا بلندتر بود. یہ بتا رہے ہیں کہ اس گرجا گھر کی حدود اربع کیا ہے اور کیا سائز وغیرہ ہے، کیا اس کی شکل و شباہت ہے. کشیش همراه با سرگئی وارد حیات کلیسا شدند. اب یہ دونوں چرچ میں داخل ہو گئے، در حالی کہ کشیش قبائے مشکی بلند کالا کوٹ پہنا ہوا تھا. وہ بلند و
بلند کشیشی اشرا، وہ جو ہوتا ہے نا جس کو پادری پہنتے ہیں، اس نے اپنا وہ آبا قبا پہن لیا. و زنجیر نقرئی و صلیب طلائی اشرا بگردن آویختہ بود. اب ایک چین ہے چاندی کا اور ایک صلیب ہے سونے کا، وہ بھی لٹکا کے گردن میں آ گئے. کشیش ان صلیب قدیمی و گران قیمت را جز در مراسم خاص به گردن نمی آویخت. آج اسپیشل اوکیزن ہے تو یہ گولڈن صلیب پہنتے ہیں. و آن روز برای کشیش یک روز خاص بود. پس از سالها آمده بود تا دوستان قدیمیش را ببیند و متفاوت تر از همیشه برای آنان سخنرانی کند. کیونکہ سالوں کے بعد ماسکو سے وہ آ رہا ہے بیروت، تو ان سے بھی ملاقات ہوگی. کچھ تو زندہ بھی نہیں رہے ہوں گے، مر چکے ہوں گے، کچھ سے ملاقات ہو جائے گی اور کچھ نئی باتیں ان کو پیش کریں گے. سرگئی کت و شلوار مشکی، پیراهن سفید و کراوات قرمز با خطوط ریز مشکی به تن داشت و دوشادوش پدر قدم برمی داشت. اسے بھی اس طرح ایک سوٹ بوٹ کر کے ساتھ ساتھ ابو کے آ رہے ہیں. پدر کاپیناس که جلوی در سالن چشم به انتظار ایستاده بود و محض دیدن آنها به طرفشان آمد. بعد از خوش آمدگویی به سرگئی نگاه کرد و گفت هر بار که سرگئی را میبینم زیباتر و خوش‌اندام‌تر شده است. ماشاءالله روز بروز جوان ہوتے جا رہے ہیں آپ کا بیٹا، درست مثل جوانی های جناب ایوانوف، خدا حفظشان کند. کشیش خندید و دست بر شانه پدر کارپیانس گذاشت و گفت شما که نصف سن مرا هم ندارید کارپیانس، چگونه جوانی های مرا دیده اید؟ اب تو مجھ سے بوڑھے ہو، میری جوانی کیسے دیکھ لی آپ نے؟ داخل کلیسا گرم و با این همه نیمکت ها پر از جمعیت بود. اب بینچز پہ سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کچا کچ جو ہے نا وہ چرچ بھرا ہوا ہے. اما چنان سکوت حاکم بود که وقتی قدم بر می داشتند صدای گام های آنها در سالن می پیچید. خاموشی کا یہ عالم ہے کہ ان کے قدم کی چاپ سنائی دے رہی ہے. ہم از جا برخاستند، اٹینشن کھڑے ہو گئے. ہم ہمیں فضای سالن را پر کرد. اب سارے چیمگویاں کر رہے ہیں آپس میں. پدر کارپیانس بازوی کشیش را گرفت و از راهروی بین نیمکت ها عبور کرد. بیچ میں سے آگے بڑھے، در حالی که سرگئی پشت سرشان حرکت میکرد. پیچھے سے سرگئی آ رہے ہیں. مردمی که سالها بود کشیش را ندیده و یا آنهایی که از حضور یک کشیش کهنسال روسی باخبر شده بودند، جن کو نیا پتہ چلا تھا اور جو پرانے جانتے تھے، بے گرمی از او استقبال میکردند. سب بڑے خوشی سے اس کو خوش آمدید کہہ رہے تھے. کشیش مثل یک کاردینال با تکان دادن سر و دست به آنها پاسخ میگفت. گاهی هم با پیرمرد یا پیرزنهایی که میشناخت و سابقه دوستی با آنها داشت احوال پرسی میکرد. او جناب فلان سلام علیکم، کیسے ہیں؟ او آپ ہی ہیں؟ خیر خیریت، سب ٹھیک ہے. کشیش و سرگئی در ردیف جلو نشستند. پدر کارپیانس پشت تریبون که سمت چپ محراب زیر صلیب بزرگی قرار داشت ایستاد و از حاضران خواست که بنشیند. وہ ڈائس پہ چلے گئے، باقی سے کہا تشریف رکھیں. احساس کرد که از احترام و استقبال مردم خوشحال شده و کمی هم به وجد آمده است. ایکسایتیڈ ہے، ذرا جوش میں آ گیا ہے. آج ذرا اسپیشل ماحول ہے نا. هنوز شیرینی و هیجان استقبال را در دل داشت که به خود نهیب زد و فکر کرد که نباید اجازه بدهد غرور و تکبر او را به هیجان بیاورد. مگر او کیست؟ پھر اس کو یاد آیا کہ نہیں یار، میں کیوں ایکسائٹیڈ ہو رہا ہوں، کس بات پہ خوش ہوں، آرام سے اپنا کام کرو. مگر خادم و خدمتگزاری بیش در کلیسا نبوده و نیست. کیا خدمتگار سے زیادہ اس کی حیثیت ہے؟ به یادش آمد که علی نه در برابر تشویق‌های دوستان و نه دشمنان و مخالفان و منتقدان تغییر نمی‌کرد. نه از تشویق‌ها به وجد می‌آمد و نه از توهین‌ها خشمگین می‌شد. کوئی برا بھلا کہے بھی کوئی مسئلہ نہیں، کوئی قصیدہ پڑھے بھی تو مہربانی جی. نه کی و می گفت چه بسا کسانی که با ستایش دیگران فریب خورده اند. تعریف ہو گئی تمہاری اور خانہ خراب ہو گیا تمہارا. کشیش می خواست شعف و شوق ناشی از استقبال چند لحظه پیش را از خود دور کند تا جزء فریب خوردگان نباشد. پھر اس نے خود کو آرام کیا. ایسا نہ ہو کہ مجھے
یہ احساس غرور جو ہے وہ مجھے دھوکہ دے. صدای پدر کارپیانس او را به خود آورد. پھر آواز آئی پادری کی، کارپیانس کی: حضار محترم، مؤمنان گرامی، خداوند امروز ما را به دیدن مرد مفتخر کرده که سالهای بسیار در این کلیسا شما را به عیسی مسیح دعوت کرد. آج ایک پرانے پادری سے جو یہاں پر واعظ و نصیحت کیا کرتے تھے اور عیسی مسیح کے کلام کو آپ لوگوں تک پہنچاتے تھے، وہ آج کافی سالوں کے بعد تشریف لائے ہیں. و از وسوسه‌های شیطان دورتان ساخت. شما با اعترافهایتان و او به دعاهایش راه بهشت را نشانتان داد. آپ نے آ کر یہاں پر کنفیشن کیا، اقرار کیا اپنے گناہوں کا، انہوں نے دعا کی ہے اور آپ کو جہنم کے راستے سے نکال کے جنت کی طرف بھیجا. شاید برخی از شما که جوان هستید ندانید که پدر میخائیل ایوانوف بیش از 30 سال از عمر خود را در جمع ما و در این کلیسا موعظه کرده و شاید بسیاری از جوانترها به دست ایشان غسل تعمید داده شده باشند. اور بہت سے جوان جو یہاں بیٹھے ہیں شاید ان کی جو بیپٹائز کس چیز کو انگریزی میں کہتے ہیں، غسل تعمید، یعنی جب اس کو کرسچن بنایا جاتا ہے تو اس کو ایک غسل دیا جاتا ہے. تو بہت سے کو شاید انہوں نے مسلمانی میں شاید بولے سنت کی ہے آپ کو. اینک پس از قریب 2 دهیاں گزر چکی ہیں به میان ما بازگشته تا با ما از عیسی مسیح سخن بگوید. پھر سے آ کر عیسی ابن مریم کے اس دم روحانی کو ہمارے مردہ جسموں میں، مردہ دلوں میں پھونکنے کے لیے آئے ہیں. و راه رسیدن به آسمان را نشان بدهد. یعنی روحانی پرواز کی طرف آپ کو مائل کرنے کے لیے کچھ سخن پیش کریں گے. من سخن کوتاه میکنم و از پدر ایوانوف تقاضا دارم تا به جایگاه بیایند و چون گذشته با نفس گرم خود ما را ہدایت کنند. یہاں پر ایک شعر یاد آ رہا ہے حضرت مولانا رومی کا: ای جهان آب و گل، فیزیکل، تا من تو را بشناختم 100,000 محنت و رنج و بلا بشناختم. تو چراگاه خرانی نی مقام عیسی، این چراگاه خران را من چرا بشناختم. و دوسرا ہے کہ حکیمیم طبیبیم ز بغداد رسیدیم، بسی علتیان را ز غم باز رهیدیم. طبیبان فصیحیم که شاگرد مسیحیم، بسی مرده گرفتیم در او رو دمیدیم. بہت سے مردہ دل کو ہم نے روحانی کلام پھونکا اور وہ زندہ ہو گئے. ہم ایسے روحانی حکیم ہیں، طبیب ہیں. پدر کارپیانس در میان صدای کف زدن و تشویق مردم از پشت تریبون کنار رفت و به طرف کشیش آمد. خواست زیر بازوی او را بگیرد تا کنار تریبون مشایعت کند که کشیش دستش را عقب کشید و از او تشکر کرد و در میان صدای ممتد کف زدن حضار که حالا ایستاده بودند پشت تریبون قرار گرفت. تالیوں کے گونج میں وہ تشریف لائے ڈائز پر. با دست راست به مردم اشاره کرد که بنشینید، پلیز تشریف رکھیں. وقتی صداها آرام گرفت و سکوت برقرار شد، دست به جیب قبایش برد و چند ورق کاغذ تا شده را بیرون آورد. کچھ کاغذ جیب میں سے نکالا، آنها را بدون اینکه باز کند به دست راستش گرفت و چشم به مردم دوخت
که در بین آنها چهرهای آشنایی بسیاری میدید. بہت سی جاننے پہچانے چہرے نظر آ رہے ہیں، سب دیکھ رہے. پدر ایوانوف کافی سالوں کے بعد آ رہے اور نیا کلام کچھ سنائیں گے. بسیار خوشحالم که قبل از فرا رسیدن مرگ و فرو شدن در خاک، اس سے پہلے کہ میری مٹی زمین میں مل جاتی، میں بڑی خوشی اس سے پہلے این توفیق حاصل شد که یک بار دیگر شما مؤمنان عزیز را از نزدیک ملاقات کنم. خدا را سپاسگزارم به خاطر هر آنچه که به ما عطا کرده و هر چه نکرده. اس کے دیے پر بھی شکر ہے اور نہ دینے پر بھی. این سالها که از شما دور بودم قلبم با شما بود. ہمیشہ یہاں کے بارے میں سوچتا رہا جب یہاں نہیں تھا. همانطور که پدر کارپیانس گفتند من همه جوانیم را صرف این کلیسا کردم. جوانی گذاردی اس خدمت میں. بیروت اگرچه زادگاه من نبود، اما عمر طولانی خود را درمیان این شهر و شما مردان خوبش گذراندم. اگرچہ میں یہاں پر میری پیدائش یہاں نہیں ہے، لیکن میں نے اپنی بنیادی جو بچپنا ہے اور جوانی یہاں گزر دی ہے. بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آپ کے پاس پھر سے آیا ہوں. از شما پوزش می‌طلبم که متن موعظه‌ام را نوشتم. معذرت میں نے اب کاغذ سے پڑھنا ہے کیونکہ میں نے نوٹ کچھ لیے ہیں. و برایتان میخوانم. اگر خسته تان کردم بر من ببخشایید. اگر آپ بور ہو گئے ہیں تو معذرت. سپس برگه‌های را که توی دستش بود باز کرد. عینکش را به چشم زد و شروع کرد به خواندن. صفحه کھول کے عینک لگا کے شروع ہو گئے. اب یہ وہ متن پڑھ رہے ہیں کاغذ سے. خطبہ ہے. سپاس خدای را که سخنوران از ستودن او عاجزند. بیان میں نہیں آ سکتا ہے. وہ حمد جو اس کو سخنور ہم کرتے کرتے تھک جائیں و حسابگران از شمارش نعمتهایش ناتوان، اور جتنے بھی حساب کرنے والے کیلکولیٹرز ہیں وہ تھک جائیں. و تلاشگران از ادای حق او در ماندهاند. وہ جو سالک ہیں حق الہی پورا کرنا چاہتے ہیں وہ بھی عاجز آ گئے ہیں. ای مومنان به دنیا دل نبندید که آب دنیای حرام تیره و گلالود است. ای جہان آب و گل، بڑا اس کا پانی جو ہے صاف نہیں ہے. منظرہ یہ دل فریب، اس کا جو لک ہے، اس کی جو ظاہر ہے، اس کا جو نمود و نمائش ہے بہت ہی دلچسپ ہے، دلکش ہے. و سرانجام خطرناک دارد. اینڈ بڑا خطرناک ہے اس کا. دنیا کی محبت. برق درخشنده دنیا، اس کی چمک دمک دنیا کی شما را خیره نکند. و سخن ستاینده دنیا را نشنوید. جو اس دنیا کے گن گا رہے ہیں نا اس کو بھی آپ توجہ نہ دیں. بدعوت کننده دنیا پاسخ نہ دہید. آپ کو انوائٹ کر رہے ہیں، ایڈورٹائز کر رہے ہیں، مزیبیں کر رہے ہیں، یہ ہے آپ کے پاس یہ والا نہیں چاہیے. بولا نہیں، بڑی مہربانی جی، روزہ ہے میرے کو. و از تابش دنیا روشنائی نخواهید. اس کی حدت سے اپنے آپ کو گرم نہ کریں آپ. و فریفته کالاهای پرزرق و برقش نشوید. اس کی بھی جو چمک دمک والی ساز و سامان ہے نا، گھر ہے، مکان ہے، گاڑی ہے، فلان ہے، اس کے پیچھے نہ جائیں. یہ ایک فریب ہے کہ برق دنیا حرام بی فروغ است. اس کی روشنی بہت جلد ماند پڑ جائے گی. و سخنش دروغ، اس کے بارے میں جو بھی باتیں ہیں نا وہ فیک ہے، جھوٹ ہے، فیکٹس نہیں ہے، حقائق نہیں ہے. و اموالش بغارت رفتہ، جتنے بھی آپ کمائیں گے یہ سب اڑ جائے گا، اڑا دیا جائے گا. و کالاهای آن تاراج شدنی است. دروغگوی خیانتکار، ناسپاسی حق ناشناس، دشمنی حیلگر، حالاتش متزلزل. یہ ایک دروغگوی خیانتکار ہے، فراڈی، جھوٹا. ناسپاسی حق ناشناس، ناشکرہ جس کو حق کا، کسی کے بھی حق کا کی معرفت نہیں ہے.
دشمن ہیلگر فراڈی دشمن ہے. حالاتش متزلزل کوئی اعتبار نہیں کل کیا ہوگا. عزتش خواری جتنی بھی آپ یہاں پر عزت کمائیں گے وہ خواری میں تبدیل ہو جائے گی, ذلت میں. جدیش بازی جتنا یہ سیریس ہے وہ اتنا ہی گیم ہے یہ. و بلندیش سقوط است دنیا میں جتنے اوپر جائیں گے اتنا ہی منہ کی کھائیں گے. دنیا منزل ناآرامی است کہ جایگاہ دیدنی‌های کوتاه و جدایی است, جس میں ہجر اور فراق اور ایک مختصر سی تماشا کی کہانی ہے. ای مردم من بر خود و بر شما از دو چیز می ترسم. میں آپ کو الرٹ کرتا ہوں, آپ کو وارننگ دیتا ہوں دو چیزوں سے. ہوا پرستی و آرزوهای طولانی, خواہشات کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور بہت لمبی اپنے پلاننگیں بنائی ہوئی ہے. اس چیز سے میں آپ کو روکتا ہوں, خود کو بھی روکتا ہوں. اما پیروی از خواہش نفس, اچھا جب آپ اپنی خواہشات کی پیروی کریں گے تو کیا ہوگا؟ انسان را از حق باز می دارد چون غرض آمد هنر پوشیده شد صد حجاب از دل به سوی دیده شد. آپ کو حق اور باطل کا فرق سمجھ میں نہیں آئے گا جب آپ کی خواہشات انوالو ہوں گی. آخرت را از یاد می برد, دی اینڈ آف ڈیز کو وہ آپ بھول جائیں گے. آگاہ باشید دنیا به سرعت پشت کرده و از آن چیزی باقی نمی ماند, بہت جلد یہ چلا جائے گا. بہوش باشید کہ آخرت به سوی ما می آید, یہ گزشتہ ہے اور کچھ آئندہ ہے. دنیا و آخرت ہر یک فرزندانی دارند, دنیا کے بھی بچے ہیں کچھ, آخرت کے بھی کچھ فرزند ہیں. بکوشید از فرزندان آخرت باشید نه دنیا. فرزند کو آخرت کو باپ مانے. زیرا در روز قیامت هر فرزندی به پدر و مادر خویش باز می گردد, وہ اپنے والدین کے پاس پہنچ جائیں گے واپس. جس کو آپ نے اپنا باپ مانا تھا نا, دنیا کو باپ مانا, تو اسی کے ساتھ آپ کے حشر ہو جائے گا. امروز ہنگام عمل است نہ حساب رسی, آج اکاؤنٹیبلٹی کا ڈے نہیں ہے, آج عمل ایکشن کا ٹائم ہے. و فردا روز حساب رسی است نہ عمل, لیکن کل کو صرف اکاؤنٹ دیکھا جائے گا اور کوئی عمل کا امکان نہیں رہے گا. آه ای زمین چه بدنهای عزیز و خوش سیمایی را که با غذاهای لذیذ و رنگین زندگی کردند و در آغوش نعمتها پرورانده شدند به کام خویش فرو بردی. کیا نازنین لوگ تھے, کیا کھاتے تھے, کیا پیتے تھے, کیسے چلتے تھے, تم نے سب کو ہڑپ کر لیا. یہ زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے. خدا رحمت کند کسی را که چون سخن حکیمانه بشنود خوب فرا گیرد و چون ہدایت شود بپذیرد. بس خوش بحال ان لوگوں کی جنہوں نے ہدایت پا لیا, بات ان کو حکمت کی سمجھ آ گئی. یہاں پر یہ خطبہ مکمل ہو جاتا ہے. کشیش پادری اس کو پڑھ لیتا ہے. اس کے بعد اپنا سر اٹھاتا ہے. از بالای عینک به مردم چشم دوخت, با پشت دست عرق پیشانیش را پاک کرد و ادامه داد. خطبه جاری ہے. ای مردم پرهیزگاری پیشه کنید, یعنی ہوا پرستی کا الٹ, پرہیز کرنا, کوشش کرنا, اوائڈ. نہیں شکریہ, بڑی مہربانی, نہیں یہ بھی نہیں چاہیے. یکی از نشانه‌های پرهیزگاران این است که او را این گونه می‌بینی. ایک نشانی بتاتا ہوں کہ پرہیزگار کی کیا ہے نشانی. در دینداری
نیرومند، اپنے دین کی پیروی میں اور مشق و ریاضت میں بڑا مضبوط، نرم خو، مزاج بڑا نرم، بدور اندیش است، آخر کو دیکھ کر سوچتا ہے کہ اینڈ اس کا کیا ہوگا. در توانگری، جب اس کے پاس مال و دولت ہو، میانہ رہو، زیادہ اسراف بھی نہیں کرتا ہے، زیادہ کنجوسی بھی نہیں کرتا ہے. در عبادت فروتن، عاجز. در تہیدستی آراستہ، جب کچھ بھی نہ ہونا تو کپڑا استری ہے. در سختی بردبار، حوصلہ مند جب سخت ٹائم آ جائے. و در جستجوی کسب حلال، روز را بشب می رساند. صبح سے رات تک وہ رزق حلال کی کمائی میں لگا ہوتا ہے. پرہیزگار مردم را با لقبهای زشت نمی خواند. کبھی بھی کسی کو گالی نہیں دیتا ہے، غلط الفاظ استعمال نہیں کرتا ہے. جو پرہیزگار ہوتا ہے کسی کے بارے میں بھی بدگمان نہیں ہوتا. ہمسایگان را آزار نمی رساند. ہمسایوں کا خیال رکھتے ہیں. در مصیبتهای دیگران شاد نمی شود. ہاں تمہارے ساتھ یہ نقصان ہو گیا، ہم کو خوشی ہو گئی. نہیں، پرہیزگار ہو ویسے نہیں، توبہ کرو. و کار ناروا و در کار ناروا دخالت نمی کند. غلط کام چل رہا ہے اس میں انوالو ہی نہیں ہوتا ہے وہ. و از محدوده حق خارج نمی شود. حدود کو سمجھتا ہے اور ریڈ لائن کو سمجھتا ہے، حلال و حرام کو سمجھتا ہے. نفس او از دستش در زحمت. ٹینشن دے رہے اس نفس کو، بار بار یہ کرو، اس طرح کرو. نہیں، یہ تم نہیں کر سکتے ہو. حکم دے رہے اپنے نفس کو. ولی مردم از او در آسایشند. لوگ خوش ہیں اس سے، لیکن اس کا اپنا نفس بہت ہی تنگ ہے کہ یار تم مجھے کیوں تو تھوڑا سا چانس دے دو. تو نہیں، چپ. برائے قیامت خود را بزحمت می افکند. تکلیف اٹھاتا ہے کہ قیامت کے دن وہ سرخرو ہو. ولی مردم را برفاہ و آسائش می رساند. خود تکلیف میں ہے قیامت کی سوچ کر، لیکن لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کوشش کر رہا ہوتا ہے. ای مردم پرہیزگار باشید تا رستگار شوید. کامیاب ہونا چاہتے ہیں، پرہیزگاری اختیار کریں. ای مردم چی چیزی ما را بر گناہ جرأت دادا. ذرا بتائیں جس جرأت کے ساتھ ہم گناہ کرتے ہیں، خطا کرتے ہیں، غلطیاں کرتے ہیں، کیسے ہماری اتنی جرأت و در برابر پروردگار مغرور ساختہ. و بر نابودی خود علاقمند کردہ. اپنی تباہی، خود کو تباہ کر لیا اور پتہ نہیں خیال بھی نہیں کیا میں بھی عجیب ہوں، بلکہ بہت ہی عجیب ہوں. خود کو تباہ کر لیا اور ملال بھی نہیں. جون ایلیا. آیا بیماری نفس ما را درمانی نیست؟ اس نفسیاتی بیماری کا کوئی علاج بھی ہے؟ و خواب زدگی ما را بیداری نخواهد بود. ہم ایک خیال و خواب میں جا رہے ہیں، کوئی ہم بیداری کا بھی کوئی لمحہ آئے گا. چرا آن گونه که بی دیگران رحم میکنیم به خود رحم نمیکنیم. دوسروں کا خیال رکھتے ہیں، اپنا کیوں خیال نہیں رکھتے؟ ما را چه می شود؟ چه بسا کسی را در آفتاب سوزان می بینی، بر او سایه می افکنی یا بیماری را می نگری که سخت ناتوان است. ایسا کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سخت گرمی میں کوئی جلتا ہوا جلستا ہوا جا رہا ہے، اس پر آپ سایہ کرتے ہو، یا کسی بہت ہی بیمار حالت میں کسی کو دیکھ کر اس کے لیے ہمدردی کے آنسو بہاتے ہو. اما چی چیزی تو را بے بیماری خود بی تفاوت کردہ. تم کو پتہ ہے تم بھی اتنے ہی بیمار ہو، اپنا کیوں خیال نہیں رکھتے ہو؟ اپنے لیے کیوں ایک اشک نہیں بہاتے ہو؟ و بر مصیبتهای خود شکیبا. از گریه به حال خویش باز داشته است، در حالی که هیچ چیز برای تو عزیزتر از جانت نیست. چگونه ترس از فرو آمدن بلا شب ہنگام تو را بیدار نہ کرده. کبھی نہیں سوچتے ہو کہ کیا مصیبت آ سکتی ہے کہ رات کے بیچ میں تم خوف سے بیدار ہو جاؤ اور سوچو اس کے بارے میں؟ کس چیز نے روکا ہوا ہے اس کو؟
و در حالی که در کنار در گناه غوطه‌ور و در پنجه قهر الهی گرفتار شده ای. مغضوب علیهم. ای مردم، زهد یعنی کوتاه کردن آرزو. جو اپنی لمبی باندھی ہوئی تھی نا اس کو کاٹ دو، مختصر. و شکرگزاری در برابر نعمت ها. دیکھتے رہو نعمت، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. و پرہیز از گناہ. avoid the wrong doing. پس اگر نتوانستید همه این صفات را فراهم سازید، اگر سب کچھ نہیں کر سکتے ہو، تلاش کنید که حرام بر صبر شما غلبہ نہ کند. یعنی کچھ زیادہ ہی آپ کے صبر اس سے مقابلہ کر سکے. حرام کر رہے ہو لیکن صبر بھی اس اختیار کرتے جا رہے ہو، غلبہ نہ کرے کہ آپ بالکل ہی بس بے لگام ہو جائیں. بدر برابر نعمت ہا شکر یادتان نہ رود. بھولنا نہیں ہے، شکرانے کو بھولنا نہیں ہے. چه این که خداوند با دلایل روشن عذرها را قطع و با کتابهای آسمانی روشنگر بهانه‌ها را از بین برده است. بہانہ بازی نہیں چلے گا کیونکہ حجت موجود ہے، کتاب وحیانی موجود ہے، وارننگ موجود ہے، بشارت موجود ہے. یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ جی میں تو پتہ نہیں تھا میرے کو. ای مردم، خدا گوش‌های برای پند گرفتن از شنیدنی‌ها و چشم‌های برای کنار زدن تاریکی‌ها به شما بخشیده. واعظ و پند لینے کے لیے کان دیے ہیں اور راستہ ڈھونڈنے کے لیے آنکھیں. و هر عضوی از بدن را اجزای متناسب و هماهنگ عطا فرموده. اور ہر ارگن جو آپ کا عضو جسم کا دیا ہے اس کا ایک خاص مقصد ہے جس میں آپس میں ہم آہنگی ہے، ہر ذرے کا، ہر عضو کا آپس میں. تا در ترکیب ظاهری صورتها و دوران عمر با هم سازگار باشند. با بدنهایی که منافع خود را تأمین می کند و قلبهایی که روزی را بر سراسر بدن با فشار می رساند از نعمتهای شکوهمند خدا برخوردارند و در برابر نعمتها شکرگزارند و از سلامت خدادادی بہرمند. یہ آپ دیکھ رہے ہیں آپ کی صحت و سلامت جو بدن کی ہے وہ بذات خود ایک جائے نعمت شکرانے کی جگہ ہے. پس قدر سلامتی و صحت بدنهای خود را بدانید و بدنهایتان را از مال حرام سیراب نکنید. یعنی رزق آپ بتا رہے ہیں کہ حرام اس کو کھلاؤ گے نا سسٹم خراب ہو جائے گا. پس ای مردم، خود را بسنجید پیش از این که مورد سنجش قرار گیرید. اپنا محاسبہ کر لو اس سے پہلے کہ آپ کا محاسبہ کر لیا جائے. پیش از آن که حسابتان را برسند حساب خود را برسید. و بدانید همانا آن کس که خود را یاری نکند و پند دهنده و هشدار دهنده خویش نباشد، دیگری هشدار دهنده و پند دهنده او نخواهد بود. جس نے اپنے آپ کو واعظ و نصیحت نہیں کی نا وہ دوسروں کی کبھی نہیں سنے گا. خود کی ذمہ داری خود لینی پڑے گی، اپنا خیال رکھنا پڑے گا. اور مختارز ہے آخری حصہ قسط نمبر 8 کا. یہ خطبہ میرے خیال میں ختم ہوا. کشیش نفس بلند کشید، عینکش را برداشت و به مردم چشم دوخت. یعنی دیکھ رہے ہیں کہ کیسا رہا جی. برگه‌های کاغذ را تا کرد و در جیب قبایش گذاشت. دستهایش را به حالت دعا مقابل سینه‌اش گرفت و گفت همه با هم دعا میکنیم. اس کے بعد اختتامیہ فاتحہ اور دعا پڑھی جا رہی ہے. اس کے بعد مردم از روی نیمکت‌هایشان برخاستند و دستها را مقابل سینه‌هایشان گرفتند. وہ بھی سب کھڑے ہو گئے حالت دعا میں، حالت مناجات میں. خدایا آزما درگذر. آج ہم پھر آئے ہیں، ہمیں معاف کر دو نا. آنچه از اعمال نیکو کی تصمیم گرفتیم و انجامش ندادیم. ہم نے بہت سے اچھے اعمال کی نیت کی لیکن کیا نہیں اس کو. ما را ببخش. خدایا ببخشای آنچه را که با زبان به تو نزدیک شدیم ولی با قلب آن را ترک کردیم. تمہاری کتاب، تمہارے پیغمبر کی کتاب پڑھتے ہوئے ہم بہت نزدیک آ گئے لیکن جیسے ہی باہر گئے ہم بھول گئے. ہمیں معاف کر دو. خدایا ببخشای نگاه‌های اشارت آمیز و سخنان بیفایده. ہم نے بہت
اشارے کنایوں میں بہت سی باتیں فالتو کیے، خواستہائی بھی مورد، فالتو کی فرمائشیں، دل و لغزش های زبان را، دل نے بھی لغزش کی ہے، زبان نے بھی لغزش کی ہے، معاف کر دینا. خدای به تو پناه میبرم از آن که در سایه بی نیازی تو تهی دست باشم. مجھے اس دن سے ڈر لگتا ہے کہ تیری اس بے نیاز حکومت میں میرا ہاتھ خالی ہو. یا در پرتب روشنائی ہدایت تو گمراہ کر دی، حالانکہ تم نے ہدایت کے نور مینارے روشن کیے ہیں لیکن ہم کھو جائیں، اس پر بھی معاف کر دو نا. یا در پناہ قدرت تو برما ستم رواداران، یا کہ تمہاری قدرت ہو، تمہاری حکومت ہو اور ہمارے اوپر ستم ہو، اس سے بھی پناہ چاہیے ہمارے کو. خدایا ما به تو پناه میبریم از آن که از فرموده تو بیرون شویم، کہ تمہارے حدود پار کریں یا از دین تو خارج گردیم، آپ کی شریعت کو چھوڑ دیں. یا ہوائے نفسانی پیاپی بر ما فرود آید که از ہدایت ارزانی شده از جانب تو سرباز زنیم. یعنی اتنے ہم گناہوں میں، نفسانی خواہشات میں بہک جائیں کہ تمہاری ہر ہدایت کو نظر انداز کریں. ہمیں معاف کر دو. خدایا آبروی مان را با بی نیازی نگہ دار. تیرے کو کیا فرق پڑتا ہے، ہماری لاش رکھ لے. و با تنگ دستی شخصیت ہمارا لکدار مہ فرما، اور فقر کی وجہ سے بے عزتی ہماری نہ کرنے دے. خدایا ہمارا ہدایت کن. آمین. گناهان را ببخشای. آمین. و توفیق ترک از گناهان را پیش از مرگ نصیب من فرما. آمین یا رب العالمین. آداب حضور، نور بن نور قسط نمبر 8 اختتام تک پہنچا. آج اس کلیسا میں، بیروت کے اس مشرقی لوکیشن میں، بہت پرانی کلیسا میں، گرجا گھر میں، اس پادری ایوانوف، میخائیل ایوانوف نے پیغمبرانہ شان کے ساتھ یہ کلام پیش کیا، اور سب نے یہی سمجھا کہ یہ مسیح کا کوئی گمشدہ کلام سائیں نے ڈھونڈا ہے. ہمارے تو نہج البلاغہ میں ہے، لیکن وہ اس کے جلدوں کاغذوں کے اندر گم ہو گیا ہے. ہمیں بھی ڈھونڈنے کا توفیق ملے. الہی آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Who are you?